अस्सलामु अलैकुम अज़ीज़ान मोहतरम, मेरे प्यारे भाइयों, बुज़ुर्गों और दोस्तों, आप सबको मेरी तरफ़ से सलाम अर्ज़ है। साथ ही साथ घर में बैठी पर्दानशीं इज़्ज़तदार माँ और बहनों को भी मेरी तरफ़ से सलाम अर्ज़ है। शुरू अल्लाह का नाम लेकर, जो बड़ा मेहरबान निहायत करम रहम करने वाला है। जो मैं कल एक वीडियो बनाया था, वीडियो तो उन तक पहुंच गया है, अभी वायरल नहीं किया हूं, क्योंकि मुझे भी मेरा ज़मीर गवाह नहीं दिया, इसलिए कि वो एक ऐसे हैं तो हम भी ऐसे बनना नहीं। हाँ, लेकिन एक बात है, मैं उनकी मदद अभी नहीं मांगूँगा, उनकी मदद नहीं मांगूँगा, बस अल्लाह से मांगूँगा। हो सके जितना मैं कोशिश करूँगा कि डायरेक्टली मुझे मिल जाए। क्या मिल जाए वो बता दूँगा मैं आपको, क्योंकि ये उनको भी भेजने वाला हूँ जो कल मैं जिनके लिए वीडियो बनाया था। भाइयों, मेरा कहना यही है कि हमारे आजकल की जो नौजवान पीढ़ी है, बस काम, कारोबार, तिजारत, बस अपना घर चलाने में लगी हुई है। कौम का सोचने वाला और उम्मत मुहम्मदिया जो होते हुए, उनकी उम्मती होते हुए, बताए हुए उनकी सुन्नतों पर अमल करना हमारा फ़र्ज़ है। और आजकल के जो मौलवी मुफ्ती जो भी हैं, हर कोई तो ऐसा नहीं होता, लेकिन कुछ ऐसे होते हैं, सब पर तो उंगली उठा नहीं सकते। एक उंगली उनकी तरफ उठाए तो 3 उंगली मेरी तरफ होती हैं, एक उंगली खुदा की तरफ जाती है। आप गौर कर देखिए। और रही बात हमारे पार्टी की, जो हम आज अनाउंसमेंट करना चाहते हैं कि हम हमारे 2 उम्मीदवार खड़े हो चुके हैं, तैयार हो चुके हैं, तो उनके लिए जो है हमें दुआ करना है। और बात है ये, जो उम्मीदवार खड़े रहने वाले हैं उनके लिए हम पहले उनके जो मोहल्ले में रहते हैं, उनकी जो गलियों में रहते हैं, उनकी जमातों की इजाज़त लेंगे, खड़ा रहना है या नहीं रहना है, उम्मीदवार बनना है या नहीं बनना है। क्योंकि नाइत्तेफाक़ी इंसान को गलतफ़हमी बहुत दूर तक ले जाती है, बहुत नुकसान करती है। इसीलिए मैं ये गुज़ारिश करना चाहता हूँ, बग़ैर जमात के इजाज़त के बग़ैर हम नहीं करेंगे। जमात के ज़रिए से ही, जमात की रज़ामंदी से ही काम करेंगे इंशाअल्लाह ताला। और मेरी एक बात बतानी है, मेरे दिल से जो मैं बात बताना चाहता हूँ। चलो, आप कांग्रेस हो या बीजेपी हो या जेडीएस हो या कुछ भी हो, अगर हमें जाना तो पड़ता है अपने गली में जो काम आते हैं। चलो, पाइप फूट गया और रोड फूट गई, गली में लाइट का खंभा गिर गया, ऐसे मुख्तलिफ मसाइल आते होते हैं, तो हम उन्हीं को पूछना पड़ता है, जो हमारे वार्ड के जो मेंबर होते हैं, वार्ड के जो लीडर होते हैं। तो उसमें गैर भी आ सकते हैं या अपने भी आ सकते हैं, ज़्यादातर तो अपने कम होते हैं। और सोचना ये है कि हम ये मसला लेकर गैर के पास जाकर, उनके पास जाकर हाथ जोड़कर, भाई ये काम है, ये काम करिए, ये काम छोड़िए, अपना ऐसा मसला है, हमारे मसले को दूर करिए, ऐसा गैर कौम के पास हो या अपने पास हो जाकर पूछना ही पड़ता है, क्योंकि काम करने वाले वही होते हैं। तो हमारे गरीब आवाम जो है, खुद अपने हाथों से तो पैसा डालकर नहीं कर सकते, क्योंकि सुबह जाकर शाम में आकर जब पगार लेकर आते हैं तब तक चूल्हा नहीं जलता। ये मेरा कहना है, और आप बात भी समझ चुके होंगे, बात अपराध नहीं समझे हैं। फिर एक बार मर्तबा आपको समझाता हूँ कि जो हमारे वार्ड से जब लीडर चुने जाएंगे, तो वो अपने हो या गैर हो,
تو ہمیں کچھ اپنے مسئلے جو ہوتے ہیں گلیوں کے، جیسے کہ وہ کچھ بھی وارڈ ہو یا وارڈ میں اپنی تبدیلی کے واسطے روڈ سڑک کے معاملات ہو، یا پھر پانی کے معاملات ہو، یا بجلی کے معاملات ہو، کچھ بھی ہو، یا گٹر اور ڈیمیج کے معاملات ہو، یا گلی میں کچھ جانور مر کر بدبو آتی رہتی ہے، اس سے بیماریاں جو پھیلتی ہیں، اس کے مسئلے ہو، بہت سارے مسئلے ہوتے ہیں۔ اسی لیے پھر ہم وہی امیدواروں کے پاس جانا پڑتا ہے جو ہمارے لیڈر ہو چکے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور ذرا سوچیے تو غیر کے پاس ہم کب تک جا کر ہاتھ جوڑیں گے، کب تک جا کر ان کے پاس مانگیں گے؟ اگر ہمارا بھی ایک امیدوار ہو تو ہم حق سے پوچھ سکتے ہیں، ارے بھائی میں آپ کو چن کے لایا ہوں، ہم آپ کو چن کے لائے ہیں، کیونکہ ہم آپ پر بھروسہ کر ہمارے مسئلے حل کریں گے، اس لیے ہم آپ کو ووٹ دے کر لائے ہیں، تو ہمارا کام کریے۔ تو ہمیں حق سے پوچھ سکتے ہیں، ایک لیڈر کے ناطے نہیں تو صحیح، قوم کے ناطے ہو یا جماعت کے ناطے ہو، پوچھ سکتے ہیں۔ یہ بات اگر غلط رہی تو مجھے معاف کریے، اللہ بھی معاف کرے، میرے بولنے میں اگر کوئی غلطی ہو گئی ہو تو معاف کرے۔ تو میں چھوٹا سا مختصر یہ ویڈیو بنانا چاہتا ہوں، کیونکہ ابھی بہت سارے کام ہیں، اور ہمارے حافظ صاحب بول رہے تھے کہ کون ٹارچر کر رہا ہے، کون نہیں ٹارچر کر رہا ہے۔ حافظ صاحب اب میں آپ کو بتا دوں گا وقت آنے پر، اور آپ کو پرسنلی میں واٹس اپ بھی کر دوں گا۔ جو رہی بات ٹارچر کی ہو یا پھر ستانے کی ہو یا دھمکانے کی ہو، ٹھیک ہے، تو آپ سب کو جھوٹ لگ رہا ہے نا، میں اس کا سب ثبوت اور اس کا ویڈیو اور اس کی ریکارڈنگ سب میرے پاس ہیں، اور اللہ چاہے تو کچھ بھی ہو سکتا ہے، مگر اللہ کے کچھ نہیں ہوتا، اللہ کی مرضی کے بغیر کچھ بھی نہیں ہوتا، یہ تو ہم سب کو پتہ ہے۔ لیکن کوشش کرنا انسان کا فرض ہوتا ہے، انسان کی محنت ہوتی ہے، تو اگر ہم کوشش ہی نہیں کریں گے تو کچھ فائدہ نہیں، اور گھر بیٹھے اللہ دے گا اللہ دے گا اللہ دے گا بولی تو نہیں ملنے والا۔ اللہ کو اگر راضی کرنا ہے تو نمازیں پڑھنا ہے، قرآن کی تلاوتیں کرنا ہے، اللہ کا ذکر اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر درود کا نذرانہ بکشنا ہے، ہر وقت درود شریف پڑھتے رہنا ہے، یہ سب کام ہوتے ہیں۔ چلتے پھرتے بھی اللہ کا ذکر ہوتا ہے، بیٹھے بیٹھے بھی اللہ کا ذکر ہوتا ہے، باتیں کرتے بھی ذکر ہوتا ہے۔ بس ہمیں ٹائم پاس کر یا پھر کچھ کامیڈی کر آج کل کے جو وقت ضائع کر رہے ہیں، یہ وقت میں ہی ہم اگر ذکر کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ، آپ کو تو پتہ ہے، مجھے اتنا نالج نہیں، ایک سبحان اللہ کہنے کا کتنا ثواب ہے، ایک سبحان اللہ کہنے کا کتنا ثواب ہے، ایک اللہ اکبر کہنے کا کتنا ثواب ہے، یہ تو مجھے پتہ نہیں، آپ کو تو پتہ ہوگا۔ جن کو پتہ نہیں، پتہ بھی کر سکتے ہیں، حافظ صاحب سے جا کر، مولویوں سے جا کر، اپنے امیروں سے جا کر، گلیوں کے جو زیادہ تر علم رہتا ہے ان سے جا کر ملاقات کر کیونکہ آج ہماری قوم اس لیے پیچھے ہے کہ اللہ کا ڈر نہیں رہا ہے۔ اللہ کا ڈر اگر جس کے پاس ہو تو کس کے باپ کو ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، اگر اللہ کا ڈر ہی نہیں ہے تو ہر ایک کو ڈرنا پڑتا ہے۔ دیکھیے، میرے شعر بیرسٹر اسدالدین صاحب جہاں بھی جاتے ہیں شروع اللہ کا نام لے کر کرتے ہیں، وہ نڈر ہو کر کہتے ہیں میں اللہ کو ڈرتا ہوں، اللہ کے سوا کسی کو نہیں ڈرتا، بے شک۔ اسی لیے تو وہ ان کی سچائی ہے، حقیقت ہے کہ وہ اللہ کو ڈرتے ہیں، کسی اور کو نہیں ڈرتے، وہ اچھے ان کو ڈرتے ہیں، اچھوں کی پھٹ جاتی ہے جس گلی گاؤں میں وہ جاتے ہیں تو اللہ نے ہی ان کو اتنی عزت بخشی ہے۔ تو مجھے بھی فخر ہوتا ہے کہ میں ان کی پارٹی سے جڑ چکا ہوں، اور میری بھی ایک بہت خوش نصیب ہوگی کہ وہ یہاں آ کر کچھ اپنا بیان مختصر سے یہاں باتیں کر گئے، تو انشاءاللہ بہت کچھ ہو سکتا ہے مدنی میں تبدیلی، ٹھیک ہے۔ تو میں آگے مرتبہ آپ کو بتا دوں گا کہ کیسے کرنا ہے کیا نہیں، تو جو ہے سوچیے آپ برقیہ اور جماعت کے بغیر ہم کچھ کام نہیں کریں گے۔ انشاءاللہ میں آدھا جو ویڈیو ہے
تھوڑا وقت ہے، فون آ رہا ہے، جب میں آپ کو بتا دوں گا انشاءاللہ. وہ ہم یاد رکھیے. اللہ حافظ.